السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتی ہوں کہ تمام ویورز ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ الحمدللہ ہمارا اماں سپارہ کمپلیٹ ہونے کو ہے، ہم لوگ ورڈ بائی ورڈ تجوید کے ساتھ قرآن سیکھ رہے ہیں اور بہت آسانی کے ساتھ، جب انشاءاللہ العزیز آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گا، جو بھی پڑھنا چاہے ہمارے ساتھ چلے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو خود قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ آیت نمبر 20 تک ہم نے سورہ نبا سیکھ لی تھی، آج کی لائیو کلاس میں انشاءاللہ العزیز 21 سے لے کر 34 تک سیکھیں گی۔ چلیے لیسن سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان جہنم کانت مرصادا، ان جہنم کانت مرصادا، ان نون پہ جب بھی شد آ جاتی ہے اس پہ ہم گناہ کرتے ہیں، ان اور جہنم، یہ بھی نون مشدد ہے، اس کو بھی ہم گناہ کر کے پڑھیں گے۔ ان جہنم کانت مرصادا، ان جہنم کانت مرصادا، را بریک ہے کیونکہ اس سے پہلے زیر آ گئی، را کے اوپر زیر، را کے نیچے زیر آ جائے یا اسے پچھلے حرف پر زیر آ جائے تو ہمیشہ اس کو باریک پڑھا جاتا ہے۔ ان جہنم کانت مرصادا، ان جہنم کانت مرصادا، للطاغین مآبا، للطاغین مآبا، للطاغین مآبا، للطاغین مآبا، غین یا سے پہلے زیر آ گئی یا مدہ ہو گیا، اس وجہ سے ہم اس کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے۔ لِلطَّاغِينَ مَآبًا، لِلطَّاغِينَ مَآبًا، لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا، لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا۔ جی یہ لَابِثِينَ، اس میں بھی یا سے پہلے زیر آ گئی، یہ یا بھی مدہ ہو گئی، فیہا میں بھی یہی قاعدہ لگے گا، یا سے پہلے زیر آ گئی ہے، اس یا کو بھی ہم کم از کم 3 سیکنڈ تک لمبا کریں گے، اور الف سے پہلے زبر آنے کی وجہ سے الف کو بھی ہم 3 سیکنڈ تک لمبا کریں گے۔ لابثین فیہا احقابا، لابثین فیہا احقابا، لابثین، لابثین فیہا احقابا، فیہا احقابا، لا يذوقون، لا يذوقون فيها، فيها بردا، بردا ولا شرابا، ولا شرابا۔ جی لام الف لا، اس میں بھی الف سے پہلے زبر آ گئی، جب بھی الف سے پہلے زبر آ جائے تو ہم الف کو ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں الف سے پہلے یہاں بھی زبر آ گئی، یہاں بھی الف سے پہلے زبر آ گئی، یہاں بھی الف سے پہلے زبر آ گئی، تو ان ساری جگہوں پہ ہم الف کو لمبا کر کے پڑھیں گے۔ اور واو سے پہلے پیش الف، واو اور یا، یہ مدہ ہوتے ہیں، جب الف سے پہلے زبر، واو سے پہلے پیش اور یا سے پہلے زیر آ جائے تو ان کو لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے، جیسے کہ ابھی ہم پڑھ رہے ہیں، لا یذوقون فیہا، لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، بردا ولا شرابا، بردا ولا شرابا، بردا ولا شرابا، إلا حميما وغساقا، إلا حميما وغساقا، إلا حميما وغساقا، إلا حميما وغساقا،
وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا جلان كيجي بسم الله الرحمن الرحيم إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب ما شاء اللہ. اسی کے ساتھ ہی اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے گا اور انشاءاللہ العزیز ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ پارٹ میں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.